अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अल्लाह के करम से इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे। बच्चों, आज के सबक का आगाज़ करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, हम आज बाब सोम का चैप्टर स्टार्ट करेंगे, सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इससे पहले हम बाब दोम कंप्लीट कर चुके हैं। प्रीवियस लेसन में हमने हकूकुल इबाद यानी बंदों के हकूक चैप्टर पढ़ा था, उससे रिलेटेड एक्सरसाइज हमने कंप्लीट कर ली है। उम्मीद है आपने अपनी कॉपीज को भी कंप्लीट कर लिया होगा। आज हम स्टार्ट करेंगे सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सीरत कहते हैं तर्ज अमल को, ज़िंदगी गुजारने का जो तरीका है पूरा का पूरा, यानी कि हर तरह का जो अमल है, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा, सोना जागना, उठना बैठना, मामलात को हैंडल करना, ये सारा तर्ज अमल, ये तरीक़ाकार जो है वो सीरत कहलाती है। और तैयबा कहते हैं, तैयब जैसे आपने लफ्ज़ सुना होगा, कलमा तैयब भी सुना होगा। तैयब कहते हैं पाक को। तैयबा पाक सीरत, पाक तर्ज अमल, और वो किसका है? वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया में अगर कोई इंसान का तर्ज अमल है जो सबसे बेहतरीन है, सबसे आला है, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज अमल है। तो आज हम इस चैप्टर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में पढ़ेंगे, उनकी ज़िंदगी के बारे में पढ़ेंगे, वो कैसे थे, क्या करते थे और क्या मामलात उनके साथ पेश आए। इसमें सबसे पहला जो उन्वान है वो है नुज़ूल वही, यानी कि अल्लाह की तरफ से जो अहकामात नाजिल हुए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचे, किस तरह पहुँचे, और सबसे पहले जो आयात नाजिल हुई, जो पहले अहकामात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचे, वो क्या थे, ये सारी तफसील हम देखेंगे। आज से सैकड़ों बरस पहले अरब के रहने वाले बहुत बेरहम और जालिम थे। वो एक अल्लाह ताला की इबादत करने के बजाय बुतों को पूजते थे। छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे से लड़ते झगड़ते थे और बुरे काम करते थे। सैकड़ों बरस पहले, यानी कि कई सौ साल पहले, अरब में लोग जो थे वो इंतहाई जाहिल थे, अनपढ़ थे, और ना सिर्फ जाहिल थे बल्कि अपनी जहालत की वजह से इंतहाई बेरहम और जालिम थे। किसी के साथ भी अच्छा सलूक नहीं करते थे, ना औरतों पर ना बच्चों पर रहम करते थे, और इसके साथ साथ जहालत में डूबे हुए थे। अल्लाह ताला की इबादत करने के बजाय बेशुमार बुत बना के रखे हुए थे और उनकी पूजा करते थे, और छोटी छोटी बातों में आपस में लड़ते थे, और इतना लड़ते थे कि कई कई साल तक उनकी लड़ाइयाँ चलती रहती थीं, एक दूसरे को कत्ल व गारत करते रहते थे। अल्लाह ताला ने अपने बंदों को सीधी राह दिखाने के लिए दुनिया में तकरीबन 1,24,000 पैगंबर भेजे। ये जब से कायनात वजूद में आई है, दुनिया बनी है, अल्लाह ताला ने हर दौर में कौमों के बीच में, लोगों में अपने नबी भेजे हैं ताकि लोगों को सीधी राह दिखाएं, उन्हें सच्चाई और दुनिया की हकीकत और रब की हकीकत, परवरदिगार की हकीकत बताएं, समझाएं। तो हर दौर में नबी और रसूल कौमों में मौजूद होते थे, और इनकी तादाद तकरीबन 1,24,000 बताई जाती है। अल्लाह ताला ने सरजमीन अरब में, यानी ये जो हमने शुरू में पढ़ी थी लाइन, जो अरब का इलाका था जहाँ पर लोग अनपढ़ थे, जाहिल थे, बेरहम थे, जालिम थे, तो उस सरजमीन में अल्लाह ताला ने अपने आखिरी नबी को भेजा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो आखिरी नबी थे वो इस सरजमीन में भेजे गए जहाँ लोग जहालत में डूबे हुए थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्होंने इंसानों को अच्छी बातें बताई और बुरी बातों से रोका, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो आपने लोगों को तालीम देना शुरू की। उनके सामने उनका बेहतरीन तर्ज अमल था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। आपको देखकर ही लोग जो हैं वो जो है खुद ब खुद आपकी तरफ राग़िब होना शुरू हो जाते थे। प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के शहर मक्का के एक इज़्ज़त और बुजुर्गी वाले घराने कुरैश में पैदा हुए।
عرب کا ایک خاندان تھا قریش، جو بہت مشہور تھا، بہت باعزت سمجھا جاتا تھا، بہت بزرگی والا یعنی عظمت والا تھا. وہاں کے لوگ پہلے سے ہی جو ہیں بہت مشہور تھے اپنی جو بڑائی کے اعتبار سے، عظمت کے اعتبار سے. اسی خاندان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام بچوں کی طرح شرارتی نہیں تھے، بلکہ سنجیدہ مزاج تھے اور بری عادتوں اور برے کاموں سے ہمیشہ دور رہتے تھے. جیسے عام طور پر بچے ہوتے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، شرارت کرتے ہیں، کھیلتے ہیں، کودتے ہیں، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب چھوٹے تھے، بچے تھے، تو تب بھی وہ اس طرح کی شرارتیں نہیں کرتے تھے جیسے کہ دوسرے بچے کرتے ہیں، بلکہ آپ بڑے سنجیدہ سے تھے، بردبار تھے، کسی بھی طرح کی شرارت نہیں کرتے تھے. کوئی ہنسی مذاق کسی کو کے ساتھ جو ہے وہ تنگ کرنا یا انہیں چھیڑنا، اس قسم کی نیچر آپ کی نہیں تھی. ہمیشہ جو ہے وہ بری عادتوں سے، برے کاموں سے دور رہتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے انتہائی مشرکانہ اور جاہلانہ ماحول میں پرورش پائی تھی. جیسے کہ ہم نے پہلے پیراگراف میں پڑھا تھا کہ انتہائی جاہل تھے، ظالم تھے اور بتوں کو پوجتے تھے، بہت سارے بت بنا کر رکھے ہوئے تھے، ان سے دعائیں مانگتے تھے. تو یہ لوگ بہت ہی مشرک تھے، شرک کرتے تھے، یعنی کہ ظاہر اللہ کو نہیں پوجتے تھے بلکہ بتوں کو پوجتے تھے، تو یہ شرک کرتے تھے نا. تو یہ لوگ مشرک کہلاتے ہیں جو شرک کرتے ہیں. اور جاہل تھے، طرح طرح کی رسمیں بنائی ہوئی تھیں، غلط طرح کی رسمیں، لوگوں پر ظلم و ستم کرنے والی رسمیں جن کی اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے. اور ایسے ماحول کے اندر یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، ایسے ماحول کے اندر آپ نے پرورش پائی. لیکن اس کے باوجود کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس ماحول کو نہیں اپنایا، بلکہ ان سے جو ہے وہ شروع سے ہی دور رہے اور اپنے آپ کو محفوظ رکھا اور خود کو ان برائیوں سے بچا کر رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم کی بری حالت پر بہت پریشان رہتے تھے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 40 سال کے قریب ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہائی کی طرف مائل ہو گئے. یعنی آپ جب بچے تھے تب بھی، پھر بڑے ہوئے تب بھی، آپ اپنی قوم کو جب اس طرح غلط کاموں میں دیکھتے تھے، اس طرح سے مشرکانہ حرکتیں کرتے یعنی بتوں کی پوجا کرتے ہوئے دیکھتے تھے، تو آپ کو بہت جو ہے وہ دکھ ہوتا تھا. آپ پریشان ہوتے تھے اپنی قوم کو دیکھ کر کہ یہ کس قسم کے لوگ ہیں، شرک کرتے ہیں، اللہ کی عبادت نہیں کرتے. اور اسی حالت میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال ہوئی تو آپ زیادہ تر تنہا رہنا شروع ہو گئے، تنہائی میں بیٹھتے، غور و فکر کرتے. تو آپ کیا کرتے تھے، مکہ معظمہ سے 3 میل کے فاصلے پر ایک غار ہے جسے غار حرا کہتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اسی غار میں جا کر اللہ تعالیٰ کی عبادت کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانے پینے کا سامان اپنے ساتھ لے جاتے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے خادمین بھی آپ کے پاس کھانا اور پانی پہنچا دیا کرتے تھے. یعنی آپ نے جب غور و فکر کرنا شروع کیا، لوگوں کو دیکھا، تو آپ تنہائی میں رہتے، اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے، اللہ سے دعائیں کرتے لوگوں کے سیدھے راستے پر آنے کی. تو آپ ایک غار میں جا کر، جسے غار حرا کہتے ہیں، وہاں پر کافی دن تک گزارا کرتے. کبھی 1 ہفتہ، کبھی 2 ہفتے وہاں رہتے. کچھ سامان اپنے ساتھ لے جاتے کھانے پینے کا. کبھی کبھی حضرت خدیجہ جو آپ کی بیوی تھیں، وہ اپنے خادمین کے ہاتھ، اپنے ملازمین کے ہاتھ کھانا بھیج دیا کرتی تھیں. اسی دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے سچے خواب نظر آتے، غیبی آوازیں سنائی دیتی. جب آپ غار میں ہوتے اور وہاں پر اللہ کی عبادت میں مصروف رہتے، تنہائی میں ہوتے، تو پھر آہستہ آہستہ اس وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سچے خواب نظر آنا شروع ہو گئے. یعنی جو کچھ خواب میں دیکھتے وہ حقیقی چیزیں ہوتی، اور غیبی آوازیں بھی آنا شروع ہوئیں. ایسی آوازیں جو بظاہر وہاں پر کوئی نہیں ہوتا، لیکن انہیں اللہ کی طرف سے کچھ آوازیں سنائی دینا شروع ہو گئیں. یہ وحی کی ابتدا تھی. آہستہ آہستہ آپ کی طرف اللہ کی وحی آنا شروع ہونی تھی، لہٰذا وہ ابتدا ہو گئی تھی. تو بچوں، ابھی ہم نے تھوڑا سا تعارف پڑھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے. آپ کا جو ابتدائی دور تھا، بچپن تھا، وہ کیسا گزرا، کن حالات میں تھا. جو وحی کا نزول ہے، حضرت جبرائیل علیہ السلام جب آئے اور کس طرح سے یہ وحی آئی، یہ ٹاپک انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیسن میں کمپلیٹ کریں گے. یہاں تک آپ نے ریڈنگ کرنی ہے، سمجھنا ہے. انشاءاللہ اگلے لیسن میں اگلا ٹاپک سٹارٹ کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.